أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے اور جہاں بھی ہوں گے بہت خوش ہوں گے. آج میں آپ سب دوستوں کے لیے لائی ہوں ایک نیو گول سیٹ کی ویڈیو. جیسا کہ آپ سب دیکھ رہے ہوں گے کتنی بیوٹیفل اسٹائلش اور ایلیگنٹ سے گول سیٹ ہیں, جس میں بہت ہی یونیک اور بہت ہی اسٹائلش بیوٹیفل سا کام ہوا ہے. اسٹونس اور پلس بھی لگے ہوئے ہیں. ان اسٹونس اور پلس کو آپ اپنے حساب سے, اپنے میچنگ کے حساب سے جو کلر چاہیں وہ کروا سکتے ہیں. گرین, بلو, ریڈ, یلو, وٹ ایور یو وانٹ, وٹ ایور یو لائک. ان سب میں ہیوی, لائٹ اور ڈیسنٹ سی جویلریز شامل ہیں جو آپ کے اپنی پسند پہ ہیں. کسی کو ہیوی جویلری پسند ہوتی ہے تو کسی کو لائٹ پسند ہوتی ہے. یہ ساری جویلری ویڈنگ کے لیے بہت بہترین ہے. جیسے کہ ویڈنگ کا سیزن آ چکا ہے, آپ سب اس کو اپنے ویڈنگ ایونٹس میں یوز کر سکتے ہیں, چاہے وہ ولیمے کا ایونٹ ہو, چاہے وہ بارات کا ایونٹ ہو, یا ویسے ہی برائڈل یوز کے لیے چاہیے ہوتا ہے. ان سب میں میں نے کوشش کی ہے کہ سب کے پسند کے حساب سے کلیکشن لاؤں. ہیوی ہو, کچھ لائٹس بھی ہیں, کچھ ایلیگنٹ سے ہیں, ڈیسنٹ سے ہیں. ان میں سے جو بھی ڈیزائن آپ کو پسند آتا ہے آپ اس کو اسکرین شاٹ لے کے اپنے جویلر کو دکھا سکتے ہیں اور اس حساب سے بنوا سکتے ہیں. اس میں آپ پرلس کو ایڈ کروا سکتے ہیں, موتیوں کو ایڈ کروا سکتے ہیں اور اسٹونس اپنی مرضی سے ایڈ کروا سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ بھی کوئی انوویشن چاہیں تو وہ آپ اس سیٹ میں اپنے جویلر سے پوچھ کے کروا سکتے ہیں. یہ سیٹ صرف ایک سیمپل کے طور پہ آپ کے لیے پیش کیا گیا ہے تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے کہ اس ٹائم پہ ہماری کنٹری میں کون سا فیشن کس طرح سے جو ہے وہ حساب سے جویلری جو ہے وہ چل رہی ہے. اس جویلری سے آپ اپنے آئیڈیاز لے سکتے ہیں اور اس کو پھر آپ بنوا سکتے ہیں. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ اس میں ڈفرینٹ ڈفرینٹ طرح کے ورک ہوئے ہوئے ہیں. کچھ کام بہت باریک ہیں, کچھ موٹے ہیں, موتیاں لگی ہوئی ہیں. اس موتیوں کی جگہ پہ اگر آپ چاہیں تو آپ پرلس وغیرہ ایڈ کروا سکتے ہیں. کچھ اور چاہیں تو اس میں گولڈ کی جو ہے وہ موتی لگی ہوئی ہے, آپ اس گولڈ کی موتی کی جگہ آرٹیفیشل پرلس وغیرہ ایڈ کروا سکتے ہیں. جیسا آپ چاہیں اپنے جو ہے وہ جویلری کو بنا سکتے ہیں. جو بھی ایک سمپل سی گولڈ جویلری ہے اس میں بھی آپ کنٹراسٹ میں کوئی موتی اور اسٹونس لگوا کے بنوا سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ فیشن کے حوالے سے کیا دیکھنا چاہتے ہیں, کیا پسند کرتے ہیں, مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ اگلی ویڈیو میں آپ کے لیے کس ٹاپک پہ لاؤں. جب تک کے لیے چلتی ہوں, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.